ناظرین ہمارے نمائندے سردار طاہر محمود کی رپورٹ کے مطابق چیمبر آف کامرس اینڈ انڈسٹری گجرانوالہ کا سالانہ جنرل اجلاس ہوا، جس میں سابقہ صدر محمد شعیب بٹ نے اپنی ایک سالہ کارکردگی پیش کی اور ممبران چیمبر آف کامرس سے سالانہ بجٹ کی اپروول حاصل کی۔ اس موقع پر چیئرمین الیکشن کمیشن عرفان سہیل نے چیمبر آف کامرس کے ہونے والے سالانہ انتخابات کے نتائج کا باقاعدہ اعلان کیا، جس میں تمام اے کلاس اور بی کلاس جیت والے ممبران کا اعلان کیا گیا۔ ان کے ساتھ منتخب صدر ضیاء الحق، سینئر نائب صدر حمید گلزار مغل اور نائب صدر عادل ندیم انصاری کو سال 2022 سے 2023 تک کے لیے مجلس عملہ کے ممبران نے ووٹ ڈال کر کامیاب کیا۔ اس موقع پر چیئرمین یونٹی گروپ شیخ نسیم اخلاق احمد بٹ اور سابق صدر محمد شعیب بٹ نے اپنے خیالات کا اظہار کیا۔ انہوں نے نئے منتخب عہدیداران کو مبارکباد پیش کی اور ان کی کامیابی کے لیے نئے خواہش کا اظہار کیا۔ اپوزیشن کو اپنی شکست کو تسلیم کر کے مذکر سال چلنے کا مشورہ دیا۔ آخر میں نو منتخب صدر ضیاء الحق شیخ نے تمام ممبران چیمبر آف کامرس، الیکٹرونکس اور پرنٹ میڈیا انتظامیہ، الیکشن کمیشن کا شکریہ ادا کیا، جنہوں نے مثبت کردار ادا کر کے اس الیکشن عمل کو کامیاب کروانے میں اہم کردار ادا کیا، اور خاص کر آپ نے گروپ لیڈران اور ممبران کا تہ دل سے مشکور ہوں، اور میں عہد کرتا ہوں گجرانوالہ شہر کی فلاح و بہبود اور تعمیر ترقی کے لیے اپنا کردار ادا کروں گا۔